السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے کف یعنی کھانسی۔ کھانسی کی وجہ دراصل ہوا کی نالیوں کی جھلی کی سوزش ہے، لیکن عام طور پر معمولی کھانسی کئی ایک دیگر وجوہات سے بھی ہو سکتی ہے۔ مختلف علامات کے لحاظ سے اس مرض کی چند اقسام ہیں، جیسے ونٹر کف، ڈرائی برونکائٹس وغیرہ۔ ونٹر کف یا سردی کی کھانسی، اس قسم کی کھانسی موسم سرما میں عموماً بچوں اور بوڑھے اشخاص کو ہو جایا کرتی ہے اور چند روز رہ کر خود بخود ختم ہو جاتی ہے، لیکن کبھی بد پرہیزی کی وجہ سے یہ کافی عرصہ تک لگاتار رہتی ہے اور موسم سرما میں بہت زیادہ ہو جایا کرتی ہے۔ ڈرائی برونکائٹس یعنی خشک کھانسی، اس قسم کے کھانسی میں یا تو بلغم بالکل ہی نہیں نکلتا اور اگر نکلتا بھی ہے تو بہت کم۔ اس کے علاوہ برونکائٹس، اس قسم کی کھانسی میں پتلا، لیسدار اور چمکیلا بلغمی مادہ بکثرت خارج ہوتا ہے۔ اس کے اگر کازز کی بات کی جائے تو یہ کھانسی موسم کی تبدیلی سے، گرد و غبار، دھوئیں سے، معدے کے امراض اور بہت زیادہ ٹھنڈ کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ کھانسی کی مختلف علامات کے حساب سے مختلف ہومیوپیتھک میڈیسن ہیں، جن کا ذکر نیکسٹ ویڈیو میں کیا جائے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔